تڑلغواڑی پتنگان پزنزیرونو کے تچے تڑلغواڑی پتنگان پزنزیرونو کے وای چا تڑلے دے عمران خان پزنزیرونو کے زبردست سواد خلکو پا اردو کی خبر کوم زکا چی دا مراد سعید او دا عمران خان پا نوم باندی پابندی دا او زویم چا کم دل تک خلق نوٹ کولو راغلی دی دی جنسیانو خلق چا غی نوٹ کیا ہوئی رسائی یہاں پہ جلسہ کرنے کا ایک ہی مقصد ہے تین پوائنٹ ایجنڈا پہ پہلا پوائنٹ کہ ہمارے چیئرمین عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے دوسرا مطالبہ مڈل کلاس سے نکلتے ہوئے وہ لیڈر مراد سعید جو آج قید و بند میں ہے اس کو تحفظ دیا جائے تیسرا مطالبہ کہ فارم 47 پہ ہمارے مینڈیٹ کو چوری کرنے والوں آپ کا باپ بھی ہمارا مینڈیٹ واپس کرے گا انشاءاللہ عمران خان کا گناہ کیا تھا ایک ہی گناہ تھا کہ اس نے اغیار میں بیٹھ کے امریکہ میں اغیار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا تھا کہ ہاں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شان میں گستاخی پہ خفا ہوتا ہوں اور اگر آپ ہی گستاخی کرتے ہیں تو ہم آپ کی مخالفت میں کھڑے ہوں گے اس کا یہ گناہ تھا کہ میڈیا پہ بیٹھ کے ایک جرنلسٹ نے کہا تھا کہ عمران خان آپ کا اسٹیٹ تو ڈیپ پاکٹ ہے اگر آپ سے امریکہ سوات اور خیبر پختونخوا اور پاکستان کے زمین کو آڈی کی صورت میں لیں گے تو آپ دیں گے تو اس نے ایک جواب دیا تھا کیا دیا تھا آواز نہیں آئی کیا جواب دیا تھا آواز نہیں آئی کیا کہا تھا ایبسلوٹلی نوٹ اس کا یہ گناہ تھا کہ خیبر پختونخوا سے پورے پاکستان میں صحت کارڈ جو تھا 100% لوگوں کو دیا اس کا یہ گناہ تھا کہ خیبر پختونخوا میں کسی بھی پارٹی نے دوسری دفعہ اقتدار نہیں لی تھی اس کا یہ گناہ تھا کہ اس لیڈر کے نام پہ خیبر پختونخوا میں ہم نے ایک نہیں دو نہیں تیسری دفعہ حکومت حاصل کی اس کا یہ گناہ تھا کہ اس نے اپنی قوم پہ سودا بازی نہیں کی اس کا یہ گناہ تھا کہ وہ نواز شریف کی طرح ڈیل کر کے نہیں بھاگا اس کا گناہ یہ تھا کہ وہ زرداری کی طرح ڈیل کر کے نہیں آیا اس نے کہا پاکستانی اور سواتیوں میں آپ کے لیے جیل میں ہوں کیا آپ جیل کا محاصرہ کریں گے جب میں بلاؤں گا نکلیں گے ہاتھ اٹھائے نکلیں گے انشاءاللہ جب بھی ہمارا لیڈر ہمیں کال دے گا انشاءاللہ یہ غمی جفیر جو ہے یہ اٹیالیہ کا رخ کرے گا اور وہ ایجنسیاں جو بیٹھی ہوئی ہے میں آپ کو کہتا ہوں پھر آ کے ہمیں روک کے دکھائے انشاءاللہ دوسری بات مراد سعید وہ ایک لیڈر جس نے آج مجھے یہاں پہ اور میرے مینا خان صدر صاحب نے ہمیں بولنے کا موقع دیا ہے اس نے یہ کہا تھا کہ اگر میں ایم پی اے بن سکتا ہوں تو اس غریب طبقے سے بھی ایم پی اے میں منسٹر بنے گا تو سواتیوں اس نے آپ کو موٹر وے دیا اس نے اس سوات کے عزت میں کمی نہیں کی ہوگی بلکہ اس نے اس کے عزت میں اضافہ کیا ہوگا تو سواتیوں ہاتھ کڑا کر دو مراد سعید کے ساتھ کڑے ہو یا نہیں کڑے ہو انشاءاللہ اب میں اجازت چاہوں گا لیکن اس سے پہلے ایک نعرہ بازی کریں گے آپ نے جواب دینا ہے رہا کرو
मुराद सईद को वही मुगल खुनयम जिजखम तब जाड़म इनकलाब पर हरुनु किरान गाड़म ज पुख्तून चिकल समशम पकलारशम दखपल जरी जरी हिसाब बदर नगवाड़म।